جیل محلہ سلیمان پارس کے رہائشی لوگ سیوریج ملا گندا گٹروں کا پانی پینے پر مجبور، جس سے مختلف بیماریاں جنم لے رہی ہیں۔ میونسپل کمیٹی کا عملہ خواب و خرگوش کے مزے لینے لگا، جبکہ سلیمان پارس کی آبادی کی فریاد سننے والا کوئی نہیں۔ نجی ویلفیئر تنظیم ان کے پائپوں کا کام کرواتی ہے، جبکہ محکمے کی جانب سے اس کو ڈھانپنے کے انتظامات نہ ہو سکے۔ اہل محلہ کے بچے عدم تحفظ کا شکار، ڈی سی جیلم سے نوٹس کا مطالبہ۔ مزے کا پیو، مزے سے جیو۔ ڈراپ پاکستان میں پہلی بار کوریا سے درامد کیا گیا ملٹی وائٹامن جوس،